अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ मोहीत पीरज़ादा इन वाशिंगटन। 20 सितंबर 2024 के दिन को ख़त्म हुए हुए बहुत घंटे बीत गए हैं। मुझे इस वीलॉग को बहुत पहले कर लेना चाहिए था और मैं बहुत देर सुबह से उठा हुआ हूँ। कई घंटों में उन घंटों में मैंने पाकिस्तान की गुज़श्ता 18-24 घंटों की सारी डेवलपमेंट्स देखी। वो डेवलपमेंट्स ऐसी भी नहीं थी जो बड़ी गैर मुतवक्को किस्म की थी। ज़ाहिर है मेरा ब्रेड एंड बटर यही है, मैं रोज़ इसी चीज़ को देखता हूँ। गुज़श्ता 15-20 बरस हो चुके हैं कि मेरा काम ही यही है चीज़ों को देखना। तो मुझे अंदाज़ा था कि इस किस्म की चीज़ें होंगी। लेकिन फिर भी जिस तरह से शरीफ ज़रदारी ख़ानदान ने काज़ी फ़ाइज़ ईसा साहब के साथ मिलके पाकिस्तान के निज़ाम हुकूमत के साथ, निज़ाम रियासत के साथ, पाकिस्तान की पार्लियामेंट के साथ, पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट के साथ जो खिलवाड़ किया है, जो चूत चालाकियाँ की हैं प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट के हवाले से, स्पीकर की रूलिंग के हवाले से, जिस तरह से नेशनल असम्बली के अंदर एक अमेंडेड लिस्ट निकाल दी गई है जिसमें पूरी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इंडिपेंडेंट बना दिया गया है, उसको सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के अंदर कन्वर्ट कर दिया गया है। इसके लिए मेरे पास पहले मैं सोच में मुब्तला हो गया कि मैं किस तरह की लुग़त इस्तेमाल करूँ, मैं कौन सी ज़ुबान में इसको एक्सप्लेन करूँ। पहले मैंने फ़ैसला किया इस पे कमेंट करना ही नहीं चाहिए, इसको छोड़ ही देना चाहिए। मैं इतना उस पे यानी डिसअपॉइंट हुआ, पता नहीं कितना तो मैंने पानी पी लिया, कितनी देर में आगे पीछे चलता रहा। फिर बड़ी हिम्मत करके मैंने कोशिश की है कि मैं इसको इसके ऊपर एक एनालिटिकल कमेंट करने की कोशिश करूँ। मैं आपसे ये भी एडमिट करूँगा कि मेरा ख़्याल है मैं वाहिद उन व्लॉगर्स में हूँ जो कई घंटे 1-2 घंटे लगा के तमाम लोगों के कमेंट्स को मैं पढ़ता हूँ, उस पे कमेंट करने की कोशिश करता हूँ, लाइक करता हूँ, कुछ ना कुछ रिस्पॉन्ड करने की कोशिश करता हूँ। और जब मैं कमेंट्स देखता हूँ तो मुझे ये एहसास होता है कि बहुत बड़ी तादाद में जो मेरे व्यूअर्स हैं वो ठीक तरह से मुझे भी समझ नहीं पाते। कभी गुस्सा कोई बहुत ज़्यादा हो, अल्फाज सख्त इस्तेमाल कर दें, कोई बहुत ज़्यादा लान तान कर दें तो शायद उनको लगता है कि वो बड़ा ज़बरदस्त किस्म का वीलॉग था। उसकी वजह ये है कि आप में से अक्सर लोग उन तल्ख़ हकीकतों को समझ ही नहीं पा रहे जो इस वक्त पाकिस्तान के साथ पाकिस्तान जिन तल्ख़ हकीकतों से दो चार है और किस किस्म की तबाही जो है वो पाकिस्तान के रास्ते में शरीफ ज़रदारी, काज़ी फ़ाइज़ ईसा ने जरनैल साहिबान की मदद से खड़ी कर दी है। मेरी एक बड़ी ख्वाहिश है, मेरी बड़ी उम्मीद है, मेरी बड़ी इल्तजा है कि पाकिस्तान के अफ़वाज जो आर्म फोर्सेस ऑफ पाकिस्तान है उनको अदराक होना चाहिए कि जिस किस्म की चीज़ें की जा रही हैं इसके नतीजे में ख़ुद आर्म फोर्सेस ऑफ पाकिस्तान के लिए किस किस्म के ख़तरात हैं, पाकिस्तान की रियासत के लिए किस किस्म के ख़तरात हैं। एक ऐसी इर्रिवर्सिबल सिचुएशन पाकिस्तान में पैदा की जा रही है जिसका कोई हल नहीं निकल सकेगा। और अगर ये सूरत हाल इसी तरह से जारी रहती है और शरीफ ज़रदारी ख़ानदान की हरकतों को, इनकी चूत चालाकियों को, इनके खिलवाड़ को इसी तरह से पाकिस्तान की मिलिट्री हाई कमांड बर्दाश्त करती है, अपने आप को इनसे डिस्टेंस नहीं करती, तो पाकिस्तान की जो फेडरेशन है वो तबाही के एक इर्रिवर्सिबल पाथ के ऊपर चली जाएगी। मैं आपको इसके पॉइंट्स एक-एक करके पॉइंट्स जो हैं आपको एक्सप्लेन करना चाहता हूँ। तो मैं इस लफ़्ज़ चूत चालाकी को थोड़ा-सा डिफेंड कर लूँ। अपने आप से सवाल पूछिए कि सुबह से गुज़श्ता 24 घंटों से जिस तरह से इन्होंने प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर अमेंडमेंट एक्ट को पास किया है, जिस तरह से उसकी बेसिस पे काज़ी फ़ाइज़ ईसा साहब ने वहाँ से जो बेंच बनाया हुआ था उसमें मुनीब अख्तर साहब को निकाल के जस्टिस अमीनुद्दीन खान को वो ले आए हैं, जिस तरह से आर्टिकल 63A जो है उसको ये पास करने की कोशिश कर रहे हैं, उसको ख़त्म करने की कोशिश कर रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट की मई 2022 की जो जजमेंट थी उसकी बेसिस पे जिस तरह से ये पार्लियामेंट के अंदर से एक अमेंडेड कॉन्स्टिट्यूशनल एक्ट पास करने की कोशिश करेंगे अगले चंद दिनों में, जिस तरह से ये पाकिस्तान के अंदर एक नई फेडरल कॉन्स्टिट्यूशन कोर्ट लाना चाहते हैं, ये सारी साजिश करके यानी हर किस्म की गैर कानूनी हरकत करके ये उसको कानून की शक्ल जो है वो देना चाहते हैं। जिस तरह से जलसे के ऊपर, जलसा बड़ी छोटी चीज़ है लेकिन वो भी एक है चीज़ के यानी मीनारे पाकिस्तान पे जो जलसा होना चाहिए, जहाँ से पाकिस्तान का सियासी सफ़र शुरू हुआ था, उसको पहले आप कभी जल्लो पार्क में फेंकते हैं, कभी आप उसको रिंग रोड में कहीं फेंकते हैं, फिर आप उसको कहना की किसी जगह में फेंकते हैं। मैं पता नहीं लाहौर में कितने बरस रहा हूँ, कितनी दफ़ा मैं रहा हूँ, मुझे तो पता ही नहीं है कि ये मवेशी मंडी और कहना किधर है। किसी भी जलसे की एक सिंबॉलिक वैल्यू होती है। मीनारे पाकिस्तान की, ये नासिर बाग की, ये लाहौर के अंदर किसी जगह की एक सिंबॉलिक वैल्यू है। जब आप लोगों के एक्सप्रेशन से उसकी सिंबॉलिक वैल्यू छीन लेते हैं तो आप उनसे उनका पॉलिटिकल एक्सप्रेशन छीन लेते हैं। और रियासत को कंटिन्यू करने के लिए, तरक्की करने के लिए एक पॉलिटिकल प्रोसेस और उसका पॉलिटिकल एक्सप्रेशन जो है वो चाहिए होता है। तो बहरहाल मैं फिर भी कहता हूँ कि जलसा ठीक है कि रानी मरियम नवाज़ जो है वो खौफज़दा है, वो चाहती नहीं है कि बहुत बड़ी तादाद में लोग नज़र आ जाएं। उनको लगता है कि उनके वालिद साहब जो है उन्होंने एक मुन्ना सा जलसा किया था मीनारे पाकिस्तान पे, उनका पोल जो है वो खुल जाएगा। मीनारे पाकिस्तान के करीब बहुत ही गुंजान आबाद इलाका है, उसकी एक रेपुटेशन है, उसकी एक आइडेंटिटी है। वहाँ तो इतना ज़्यादा गुंजान आबाद इलाका है कि वहाँ तो मेरा ख्याल है लाख आदमी, 1.5 लाख आदमी तो बड़ी
بڑی آسانی سے موجودہ حالات میں وہاں جمع ہو جائے گا. تو وہ ظاہر ہے مریم کی ایک ننھی سی خواہش ہے کہ لوگوں کا ایکسپریشن نہ ہو. لیکن جو ایکچوئل کھلواڑ، اور میں جلسے کے حوالے سے ایک الگ ویلاگ کروں گا چند گھنٹوں کے بعد کہ کیوں اس جلسے کے اندر جو لاہور کے لوگ ہیں ان کو نکلنا ہے، اور کیوں لاہور کے لوگ اگر اس جلسے کے لیے بہت بڑی تعداد میں نکلیں گے تو وہ اپنے اس ایکٹ سے پاکستان کو بچائیں گے. یہ میں آپ کو اگلے ویلاگ میں بتاؤں گا کہ اس جلسے کی پاکستان کو بچانے میں کیا اہمیت ہے. لیکن ابھی میں اس چیز کے اوپر آنا چاہتا ہوں. اپنے آپ سے امیجن کریں کہ جو انہوں نے یہ چوت چالاکیاں، جس کے لیے میں لفظ چوت چالاکیاں استعمال کرتا ہوں، مجھے احساس ہے کہ آپ میں سے بہت سے لوگوں کا مورل کوڈ اس قسم کا ہے کہ پاکستان کے اندر جو طوفان مچایا جا رہا ہے، جو قتل و غارت کیا جا رہا ہے، اس سے آپ کو اتنی تکلیف نہیں ہوتی، آپ کو یہ لفظ جو ہے استعمال کرنے سے زیادہ تکلیف ہوتی. کون سا لفظ استعمال کروں اس کے لیے؟ جو عجیب و غریب انہوں نے حرکت کی ہے، جو انہوں نے بیہودہ حرکتیں کی ہیں، جو انہوں نے اوچھی حرکتیں کی ہیں، جو انہوں نے کھلواڑ کیا ہے، کوئی لفظ جو اچھا. اور چوت چالاکی کا مطلب یہ ہے کہ یہ اس قسم کی چھوٹی چھوٹی قسم کی بے وقوفیاں کر رہے ہیں، یہ اس قسم کی چھوٹی چھوٹی ٹرکس پلے کر رہے ہیں جس میں ان کے ذہن میں یہ ہے کہ یہ ٹرکس پلے کر کے یہ اوور آل سیاسی صورتحال کو، جو تاریخ کا ایک جبر اور اس کی جو ڈائریکشن ہے، اس کو یہ بدل لیں گے. یہ اس کو بدل نہیں سکیں گے. اس سے صرف یہ مزید کیوس پیدا کر رہے ہیں. یہ پاکستان کی 65-70% کی نوجوان آبادی جس کی عمر 35 برس سے کم ہے، یہ اس کو ایجیٹیٹ کر رہے ہیں، اس کو غصہ دلا رہے ہیں. یہ پاکستان کے صوبوں کے درمیان میں تفرقہ پیدا کر رہے ہیں. یہ پنجاب اور پختون جو اتحاد ہے اس کو توڑ رہے ہیں. یہ پاکستان کی جو فیڈریشن ہے اس کے اوپر اتنا پریشر بلڈ اپ کر رہے ہیں کہ اس کو کوئی بچا نہیں سکے گا. میں سمجھتا ہوں آپ میں سے اکثر لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ کل کلاں اگر عمران خان کو آزادی مل جائے، عمران خان پرائم منسٹر بن جائیں، تو ہی ول بی لائک اے نائٹ آن دا شائننگ آرمر، اور وہ سفید گھوڑے پہ آئیں گے اور پاکستان کے مسائل کا حل ہو جائے گا. وی ہیو ٹو گرو اپ، وی ہیو ٹو بیکم ریئلسٹک. عمران خان کے اپنے دور حکومت کے اندر مسائل اس قسم کے تھے کہ عمران خان بڑا اسٹرگل کر رہا تھا ان چیزوں کا حل نکالنے کے لیے. لیکن اب تو حالات اتنے خراب ہو چکے ہوئے ہیں کہ جب تک کوئی بہت بڑا معجزہ نہیں ہوگا، میریکل نہیں ہوگا، یہ سچویشن جو ہے یہ ریورس نہیں ہو سکتی. میں اب آپ کو چند پوائنٹس آپ کے سامنے اور رکھتا ہوں تھوڑا سا کلیریفائی کرنے کے لیے. تھوڑا سا اس لفظ اور اس لغت کی ایکسپلینیشن یہ مزید دے دوں کہ ہر صورتحال کو ایکسپلین کرنے کے لیے زبان میں چند الفاظ ہوتے ہیں. جب میں کہتا ہوں کہ یہ چوت چالاکیاں کر رہے ہیں، یہ ایسی حرکتیں کر رہے ہیں جس کا کوئی رزلٹ نہیں نکل سکتا، اس میں سے کوئی سسٹینیبل ریالٹی نہیں نکل سکتی. ان تمام حرکتوں کے باوجود شریف زرداری خاندان پاکستان کے اوپر اپنے تسلط کو، اپنے اقتدار کو، اپنی حکومت کو کوئی بہت دیر تک طول نہیں دے سکتے. یہ ان کے ڈیسپریٹ میئر ہے. لاہور کے جلسے کے حوالے سے ان کا فیصلہ، پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کے حوالے سے ان کا فیصلہ، یہ اسے کہتے ہیں نئی کمیٹی بنا دینا، آرٹیکل 63A کو ختم کر کے ان کا یہ خیال ہے کہ ہم لوگوں کو خرید کے ایک نیا کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ پیکج جو ہے اس کو پاس کروا لیں گے، ایک نئی آئینی کوڈ بنا کے قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو اس کے اوپر بٹھا دیں گے، ریٹائرڈ ججز سے اس کو بھر دیں گے. پتہ نہیں یہ کس طرح سے سوچ رہے ہیں. یہ سب چیزیں ان دی اینڈ نہیں ہو سکیں گی، بیکاز تاریخ کا اپنا ایک جبر ہوتا ہے، اس کی ایک سینس آف ڈائریکشن ہوتی ہے جس کا یہ راستہ نہیں بدل سکیں. لیکن میری بہت سی باتیں آپ میں سے بہت سے لوگ اس لیے نہیں سمجھ سکتے کہ آپ نے پاکستان کی تاریخ کی اور بھی بہت سی باتیں نہیں سمجھی ہوئی، اور ان کے بارے میں آپ نے غلط جو ہے اسمپشنز یا اندازے یا کنکلوژن جو ہے نکالے. فار انسٹنس میں سمجھتا ہوں کہ بہت اچھے بزرگ قسم کے بھی لوگ یہاں پہ ایسے ہیں جو اس چینل کو دیکھتے رہے ہیں گزشتہ 2 برس سے. ان میں سے 99% لوگوں کے ذہن میں ایک معصومانہ سا آئیڈیا ہے کہ اگر 1971 میں 1970 کے الیکشن کے بعد ذوالفقار علی بھٹو شیخ مجیب الرحمان کو پرائم منسٹر مان لیتا، الیکشن کی فتح کو مان لیتا، پرائم منسٹر شیخ مجیب الرحمان پاکستان کے وزیر اعظم بن جاتے، تو چیزیں جو ہیں وہ بالکل ٹھیک ہو جاتی. یہ بالکل غلط آپ نے کنکلوژن نکالا ہوا ہے. 1970 تک چیزیں اتنی خراب ہو چکی ہوئی تھیں کہ قائد اعظم محمد علی جناح کا ایک سنگل یونٹ پاکستان، جو ایک فیڈریشن آگے نہیں چل سکتی تھی. اس کی وجہ یہ ہے کہ جو ایبیوز کیا گیا تھا ایسٹ پاکستان کو، اس کے پورے پولیٹیکل پروسیس کو 1955 سے لے کے 1969-70 تک، اس کے بعد وہاں پر اس قسم کے رجحانات، اس قسم کے جذبات پیدا ہو چکے تھے جن کے ساتھ شیخ مجیب الرحمان کھیل رہے تھے. اس کے اندر ہندوستان کی جو اسٹیبلشمنٹ ہے، ان کی جو انٹیلیجنس ہے، وہ بہت زیادہ انویسٹمنٹ کر چکی ہوئی تھی. اگر شیخ مجیب الرحمان، پہلے تو شیخ مجیب الرحمان نے وہ کمپرومائزز کرنے ہی نہیں تھے، پرائم منسٹر آف پاکستان اگر ان کو بنا بھی دیا جاتا تو پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ نے ان کو ایکسیپٹ نہیں کرنا تھا، اور وہ خود بھی ان ڈیمانڈز کو سپریس نہ کر سکتے اٹانومی کے، جو کہ اس وقت سسٹم میں ان بلٹ ہو چکے تھے. جو ڈیمانڈز اٹانومی کی تھیں ایسٹ پاکستان میں جو پیدا ہو چکی تھیں، ان ڈیمانڈز کے پیچھے ہندوستان انویسٹ کر چکا تھا. کسی نے آج تک میں نے دیکھا یہ سوال اپنے ذہن میں اٹھایا ہی نہیں کہ وہ ہندوستان کی اسٹیبلشمنٹ جو گزشتہ کئی برسوں سے شیخ مجیب الرحمان پہ، مفتی بانی پہ، وہاں کی اٹانومی آزادی کی موومنٹ کے اندر بے تحاشا انویسٹمنٹ کر چکی تھی، اسٹریٹجک انویسٹمنٹ، فائنینشیل
कैपिटल इन्वेस्टमेंट, बहुत उन्होंने ह्यूमन रिसोर्स उसमें लगाया था, वो क्यों बर्दाश्त करते कि शेख मुजीब जो है वो वेस्ट पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के साथ या भुट्टो के साथ उसकी सुलह हो जाए और चीज़ें हंकी डोरी हो जाए। ज़ाहिर है उनका एक प्लान जो है वो बहुत आगे जा चुका हुआ था। उस स्टेज के ऊपर हाइपोथेटिकली स्पीकिंग इमेजिन करें कि अगर शेख मुजीब जो है वो सुलह करना भी चाहता, वो ना कर सकता, बिकॉज उसके एक सेकंड टियर भी ऐसी लीडरशिप जो थी वो हिंदुस्तान के हाथ में थी, ये प्रो इंडिपेंडेंस के लोगों के हाथ में थी कि उन्होंने शेख मुजीबुर रहमान को मार देना था, उसको हटा देना था। और ये जो एक ख्वाब है लोगों का कि एक पाकिस्तान उस स्टेज के ऊपर कंटिन्यू कर सकता था, वो शर्मिंदा ताबीर नहीं हो सकता था। वजह क्या थी? वजह ये थी कि जो असल में वेस्ट पाकिस्तान ईस्ट पाकिस्तान की इक्वेशन डिस्टर्ब हुई, वो तो 1955 के दरमियान डिस्टर्ब होना शुरू हो चुकी थी। 1955 के बाद से जब अयूब खान ने इंटरवेंशन की और फिर 1958 में वो उन्होंने मार्शल लॉ लगा दिया, तो वो इक्वेशन डिस्टर्ब हो चुकी थी। और कोई भी उस स्टेज के ऊपर चालाकी करके, जो पाकिस्तान के लोग ख्याल है अब चालाकी हो जाती तो चीज़ें हल हो जाती, नहीं हल हो सकती थी। इस पर करें कमेंट, क्योंकि उस वक्त तक इट वाज अ राइटिंग ऑन द वॉल कि अब रास्ते जो हैं वो जुदा हो चुके थे। इसी तरह जो एब्यूज़ किया जा रहा है पाकिस्तान का गुज़िश्ता 28 महीनों से, जिस तरह से ये पाकिस्तान की फेडरेशन के ऊपर वज़न बढ़ा रहे हैं, जिस तरह से इनकी हरकतों की वजह से पाकिस्तान की जो की इंस्टीट्यूशंस हैं, उनका जो ट्रस्ट, उनकी जो क्रेडिबिलिटी, उनकी जो पॉलिटिकल एबिलिटी है, वो कॉम्प्रोमाइज़ हो गई। आप बंदूकों से थोड़ा चला सकते हैं एक मुल्क, कितनी देर चला लेंगे बंदूकों के ज़ोर से? जिस किस्म के मैं जुलूस देख रहा हूँ, जिस किस्म की मैं बातें और गुस्सा मैं खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ इलाकों और डिस्ट्रिक्ट से देख रहा हूँ, जिस आंखों के साथ वो लोग आज अफवाज पाकिस्तान के सिपाहियों और अफसरों को देख रहे हैं, अफवाज पाकिस्तान के अंदर जिस किस्म की फीलिंग्स पाई जाती हैं, जो फीलिंग्स आज़ाद कश्मीर के अंदर पैदा कर दी गई हैं, जो फीलिंग्स जीबी के अंदर हैं, जो बलूचिस्तान की सूरत हाल है, ये वो प्रेशर है, ये वो वज़न है जो पाकिस्तान की फेडरेशन के ऊपर पड़ रहा है। अगर इस सूरत हाल को ना संभाला गया और उसके दरमियान इसी किस्म की चूत चलाकियाँ जिन्होंने आज की है, मैं मज़ीद चंद अल्फाज इनके बारे में कहना चाहूँगा, तो ये फेडरेशन को बचाना, ये प्रोसेस इरिवर्सिबल हो जाएगा। इस फेडरेशन को बचाना जो है वो तकरीबन नामुमकिन हो जाएगा। मेरे मुँह में खाक, लेकिन एज एन एनालिस्ट मेरी जिम्मेदारी है। और आज के जो इन्होंने हरकतें की हैं, इसके बाद मैं चाहता हूँ कि इसको खुल के मैं थोड़ा सा मजीद इसके ऊपर कमेंट कर दूं। पहले बड़ी क्विकली इसको देख लें कि पहले इन्होंने एक वीकेंड के दिन रात की तारीखी में सैटरडे संडे को इन्होंने एक कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट पैकेज पास करवाने की कोशिश की, जिसके जरिए ये पूरे पाकिस्तान के आइन को उधेड़ के रख देना चाहते हैं, पूरी पाकिस्तान की अदलिया को, सुप्रीम कोर्ट की तमाम तर हैसियत को ख़त्म कर देना चाहते हैं। एक कॉन्स्टिट्यूशन कोर्ट बना के काजी फायज ईसा साहब को रिटेन करके इंतहाई डेस्परेट मैयर हैं। और इसमें इनको जो भी ये हरकत करना चाहते हैं, इसके अंदर इनको वक्ती तौर पर जो सेटबैक और नाकामी आई है, वो बुनियादी तौर पर इसलिए हुई कि मौलाना फजल रहमान को नज़र आ रहा था कि इनके पास नेशनल असेंबली के अंदर नंबर पूरे नहीं है। आखिर में भी मेरी अंडरस्टैंडिंग है कि एक नंबर वहाँ पे पूरा नहीं हो रहा था। दूसरी बात यह है कि चूँकि मैंने आपको अपने पिछले वीलॉग्स में बहुत तफसील से ये एनालिसिस दिया कि चूँकि जो 8 मेंबरान सुप्रीम कोर्ट के हैं, मंसूर अली शाह साहब, उनका ऑर्डर उस वक्त आता है 4 पेज का। उसके बाद इनको लगा, मौलाना को भी समझ आई कि अगर ये जंप इन कराएंगे, लोगों को ख़रीद के ले आएंगे नेशनल असेंबली से, तो वो कानूनी तौर पे एक्सेप्टेबल नहीं हो सकेगा और ये मसला पड़ जाएगा और मैं एक अनपॉपुलर पॉलिटिकल डिसीजन लेकर दरमियान में खाई में गिर जाऊँगा। मुझे नहीं लगता कि मौलाना ने कि उनके जहन के अंदर कोई इतनी बड़ी नज़रियाती तब्दीली आ गई है। सडनली सारी उम्र की सियासत उनकी तब्दील तो नहीं हुई, उनके सिर्फ इंटरेस्ट हैं। तो मौलाना ने देखा कि इसमें ख़तरा बहुत ज़्यादा है। मौलाना ने बहुत सी बातें पब्लिकली आपके सामने की हैं, मौलाना ने बहुत सी बातें PMLN से, PPP से, बिलावल से अदरवाइज़ की होंगी। इसीलिए आपको समझ आती है कि जब आप देखते हैं कि स्पीकर अयाज सादिक साहब जो हैं वो एक ख़त लिख देते हैं इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को और कहते हैं कि आपको मेजॉरिटी डिसीजन जो है सुप्रीम कोर्ट का, उसको आप उसको मानने के लिए पाबंद नहीं है, आपको उसको इम्प्लीमेंट करने की कोई ज़रूरत नहीं है। फिर आप देखें कि प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट जो है, एक खड़े ऐसे करके प्रेसिडेंट आसिफ अली जरदारी प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर ऑर्डिनेंस जो है उसको पास कर देते हैं, उसमें तरमीम को पास कर देते हैं। खड़े काजी फायज ईसा साहब उसको इस्तेमाल करके अपना ही जो बेंच है, 3 मेंबर जो कमेटी है, उसे तब्दील कर देते हैं। अच्छा, इसका बैकग्राउंड भी देखें। मैं क्यों कह रहा हूँ कि ये चूत चलाकियाँ हैं, आप में से जो लोग चूत चलाकी ज़रा देखें किस किस्म की है। यानी काजी फायज ईसा साहब ने प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट के लिए आर्ग्यू किया। वो कहते थे एक कमेटी होनी चाहिए बनाने के लिए। अप्रैल 2023 के अंदर पहली दफ़ा ये जो PDM 1 की गवर्नमेंट थी, उन्होंने उसे पास किया। जब उसे पास किया तो उस वक्त के चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल जो थे, उस वक्त सिर्फ चीफ जस्टिस ही बेंच बनाता था, उन्होंने उसे रेजिस्ट किया, उन्होंने उसकी इम्प्लीमेंटेशन नहीं होने दी, उन्होंने उस फैसले को मेरा ख्याल है सस्पेंड कर दिया था। जब काजी साहब चीफ जस्टिस बने तो जो पहला काम किया गया कि प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट को इम्प्लीमेंटेशन कर दी गई।
ان اکتوبر آف 2023. اس وقت یہ تھا کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے ساتھ اگر جو سینئر پیونی جج اس وقت اعجاز الاحسن صاحب بھی وہاں پہ تھے، وہ اس وقت سینئر پیونی جج تھے، اور پھر اس کے بعد طارق میرا خیال ہے طارق مسعود صاحب جو تھے وہ ان کے ساتھ تیسرے لوگ تھے. چونکہ طارق مسعود صاحب اور قاضی فائز عیسیٰ صاحب دونوں ملے ہوئے تھے، دونوں ایک پیج کے اوپر تھے. وہ جو ان کا جو کمیشن اور ان کی جو کمیٹی تھی اور اپنی مرضی سے بینچ بنانے کا پروسیس جو ہے وہ ان کا چل رہا تھا. جب مارچ اپریل 2024 کے اندر طارق مسعود صاحب جو ہیں وہ ریٹائر ہو گئے بدقسمتی سے قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے لیے، چونکہ وہ ان کے کنٹرول میں تھے. اور اس کے بعد جو سینئر پیونی جج تھے وہ منصور علی شاہ صاحب، ہاں، اور اعجاز الاحسن صاحب کو انہوں نے نکالا، مظاہر علی اکبر نقوی کو انہوں نے نکالا. انہوں نے سوچا ہم نے سپریم کورٹ پہ کنٹرول کر لیا. اسی لیے میں لفظ چوت چالاکیاں استعمال کر رہا ہوں کہ یہ ہر دفعہ اس قسم کی حرکت کرنے کے بعد یہ سوچتے ہیں کہ ہم نے اب کنٹرول حاصل کر لیا ہے. ہر دفعہ کچھ اور ہو جاتا ہے، ان کا کنٹرول ختم نہیں ہوتا. وہ جو کہتے ہیں نا کہ انسان جو کرتا ہے اس سے خدا جو فیصلے کرنے والا ہے وہ بہت بڑا ہے. انسان کچھ بھی کر لے، مین پروپوزز گاڈ ڈسپوزز والی جو سچویشن ہے. تو اب نئی سچویشن ان کی پیدا ہوئی کہ جب انہوں نے اعجاز الاحسن صاحب کو بھی نکال دیا، مظاہر علی اکبر صاحب کو بھی نکال دیا، تو اس کے بعد ان کا خیال تھا ہمیں کنٹرول حاصل ہو گیا. لیکن اب وہاں پر سینئر پیونی جج منصور علی شاہ صاحب بن کے، ان کا خیال تھا منصور علی شاہ صاحب ہمارے ساتھ بال پلے کریں گے. منیب اختر وہاں پہ آ گئے، ان کا خیال تھا ہمارے ساتھ بال پلے کریں گے. جب انہوں نے کے ساتھ بال پلے نہیں کیا اور انہوں نے آزادانہ طور پر ایک زیادہ لاجیکل منطقی بینچ بنانے شروع کر دیے، یہ وہی ان کا بنایا ہوا بینچ ہے جس کے میجورٹی ڈیسیجن ہے 12 جولائی کا 2024 کا، جس کے نتیجے میں ریزرو سیٹس کا حکم دیا گیا اور پھر بعد میں اس کی 4 پیج کی ایکسپلینیشن دی گئی کہ یہ جو ریزرو سیٹس ہیں خواتین کی اور مائنورٹیز کی، یہ پاکستان تحریک انصاف کی بنتی ہیں اور سیدھی سیدھی 80 سیٹیں ان کی بنتی ہیں، جن میں سے ابھی بھی 41 کو انڈیپینڈنٹ ڈکلیئر کیا گیا تھا. اب اس فیصلے کا راستہ روکنے کے لیے دیکھیے انہوں نے کیا کیا ہے. اب اچھا ہاں، اب واپس آ جائیں اس پہ جو بہت سے لوگوں کو یہ خیال ہے کہ مولانا نے بہت بڑا احسان کر دیا اور مولانا جمپ کر سکتے تھے اور ہنکی ڈوری سب کچھ نہیں کر نہیں سکتے تھے، اس لیے کہ نمبر پورے نہیں تھے. اور سپریم کورٹ کا جو 4 پیج کا آرڈر آیا تھا اس کے بعد مولانا کو میرے حساب سے کلیئرلی نظر آ رہا تھا کہ یہ مسئلہ بن جائے گا جب تک آپ آرٹیکل 63A کے اوپر جو رولنگ دی ہے عمر عطا بندیال نے مئی 2022 میں، اس سے آپ جان نہیں چھڑاتے. اب عمر عطا بندیال کی رولنگ سے جان چھڑانے کے لیے انہوں نے پہلے کیا کیا ہے کہ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ میں امینڈمنٹ کی ہے. اب اپنی مرضی کا انہوں نے ایک پینل بنایا ہے، کمیٹی بنا دی ہے، اس میں سے منیب اختر کو نکال کے جناب جسٹس امین الدین کو لے آئے ہیں. جسٹس امین الدین نے کبھی بھی کوئی ایسی چیز کی ہی نہیں جو قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی مرضی کے خلاف. اب وہاں سے انہوں نے 63A جو ہے اس میں تبدیلی کرنی ہے، اور اس میں تبدیلی کہتے یہ ہیں کہ اپنے ضمیر کے حساب سے لوگوں کو ووٹ ڈالنے کا حق ہونا چاہیے. اصل میں کیا ہے کہ جو انہوں نے دھونس کے ذریعے یا پیسے کے ذریعے وہاں سے ووٹ خریدنے ہیں، اور وہ انہوں نے خرید کے 63 انہوں نے بیسکلی کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ پاس کرنی. اس کو فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے انہوں نے کیا کیا ہے کہ نیشنل اسمبلی نے جو ایک اپڈیٹڈ لسٹ ایشو کی ہے ایز پر دی وشز آف دی اسپیکر ایاز صادق صاحب، وہ اس میں اب پوری کی پوری پاکستان تحریک جسٹ امیجن دس پوری کی پوری پاکستان تحریک انصاف کو سنی اتحاد کونسل میں بدل دیا. کیوں میں کہتا ہوں چوٹ چلا کی؟ کچھ مہینے پہلے ہی تو انہوں نے جب وہ کہتے تھے کہ ہم سنی اتحاد کونسل ہے ہمیں ریزرو سیٹس دیں، تو انہوں نے کہا جناب آپ سنی اتحاد کونسل نہیں ہے، آپ SIC نہیں ہے، آپ تو انڈیپینڈنٹ ہیں، آپ تو شاید پتہ نہیں PTI ہے، آپ نے تو یہ کیا تھا، آپ نے یہ کیا تھا. اب اپنا ہی یہ تھوکا ہوا یا اپنا ہوا کہا ہوا چاٹ رہے ہیں. اب انہوں نے پوری کی پوری پاکستان تحریک انصاف کو ایکسیپٹ فار عمر ایوب گوہر اور 1-2 اور لوگوں کے ان کو رکھ دیا ہے انڈیپینڈنٹ. باقی ساری پاکستان تحریک انصاف کو انہوں نے جو ہے سنی اتحاد کونسل کے اندر بدل دیا. یہ کیسے چل سکتا ہے؟ یہ نہیں چل سکتا. اسی لیے میں اس کو کہتا ہوں یہ چوٹ چلا کی، یہ نہیں چل سکتا. ان کو ہر دفعہ لگتا ہے کہ ہم کیونکہ بیسک اسمپشن ان کی کیا ہے؟ بیسک اسمپشن یہ ہے کہ ہم ہر قسم کی غیر قانونی غیر اخلاقی، بیسک غیر اخلاقی کو نکال دے، اخلاق تو یہاں میٹر نہیں کرتا، ہر قسم کی ہم غیر قانونی حرکت کر کے ہم لا کی رائٹ سائڈ پہ ہو جائیں گے، اور ہم ایک ایسا انسٹرومنٹ نکالیں گے، ایک ایسا آرڈر نکال لیں گے وہاں سے، ایک ایسا ججمنٹ لے لیں گے کسی کورٹ سے، کسی جگہ سے، جس کی قانونی افادیت اور اس کی امپلیمنٹیشن ہوگی. سو یہ اتنا بڑا یہ لاجیکل فلا ہے ان کی پوری تھنکنگ کا، اور یہ سب کچھ صرف اس لیے کر رہے ہیں کہ آرم فورسز آف پاکستان کی لیڈرشپ جو ہے وہ انہیں سپورٹ کر رہی ہے. انہیں یہ احساس ہی نہیں ہو رہا کہ ان کی ہر چوت چالاکی، ان کی ہر حرکت کو سپورٹ کرنے سے آرم فورسز آف پاکستان کی اپنی مورل اتھارٹی، پولیٹیکل اہمیت جو ہے وہ کم سے کمزور ہوتی چلی جا رہی ہے. جس قسم کا طوفان کھڑا ہو رہا ہے اس پورے کے پورے ڈیزاسٹر کے نتیجے میں، اسے ہینڈل کرنا اور اسے سپریس کرنا کچھ عرصے کے بعد آرم فورسز آف پاکستان کی کیپیسٹی سے باہر ہو جائے گا. میں 1-2 اور ورڈ میں یہاں پہ
کہہ دوں اس بات کو ذرا کنکلوڈ کرنے کے لیے اس ایشو کو. دیکھیں اگر جنرل باجوہ اس صورتحال میں ہوتے، ان کے پاس کیپیسٹی ہوتی اور اپریل 2022 میں وہ یہ سارا کھڑاک شریف سرداری اور مولانا کے ساتھ مل کے، ہاں مت بھولیں کہ مولانا جو ہیں وہ رجیم چینج آپریشن کا ایک بہت ہی امپورٹنٹ ایلیمنٹ تھے. لوگ آج جب مولانا کو بہت زیادہ تعریفوں سے دیکھ رہے ہیں، ایون سلمان اکرم برادر صاحب نے خیر پولیٹیکل اسٹیٹمنٹ دے دی، میں نے دیکھا انہوں نے ٹویٹ کیا کہ مولانا نے بڑا رول پلے کیا، تو لوگ یہ بھول ہی جاتے ہیں کہ مولانا نے رجیم چینج آپریشن کو لیڈ کیا، اور اس وقت مولانا کے چونکہ انٹرسٹ تھوڑے سے خطرے میں ہے، اس لیے مولانا یہ دوسری قسم کی باتیں کر رہے ہیں، اور ان کے اپنے علاقے کے اندر ایک مصیبت بنی ہوئی ہے، بنو کے اندر، لکی مروت اور ڈیرہ اسماعیل خان میں. لیکن جو رجیم چینج آپریشن جب کیا اور ایک پورا ڈرامہ رچایا گیا کہ جناب اسمبلی کے اندر چینج ہو گئی ہے، ان ہاؤس چینج ہو گئی ہے، اگر اس سٹیج کے اوپر واقعی کوئی ایسا کرائسس ہوتا ملک کے اندر، یا جنرل باجوہ کے اندر اتنی کیپیسٹی ہوتی، یا ان کی ایک سوچ ہوتی، یا وہ اس طرح سے انجینئر کرتے، ممکن نہیں تھا ویسے ان کے لیے، لیکن ہائپوتھیٹیکلی اسپیکنگ اگر اس سٹیج کے اوپر جنرل باجوہ پاکستان میں مارشل لا لگا دیتے تو افواج پاکستان کی جو بعد میں تذلیل ہوئی ہے وہ نہیں ہونی تھی. تذلیل اس لیے ہوئی ہے کہ انہوں نے ایک ایسی ایکویشن وہاں پہ ڈیولپ کی کہ انہوں نے شریف زرداری اور مولانا کو امبریس کیا، حالانکہ شریف زرداری اور مولانا کے خلاف خود پورا افواج پاکستان اور انٹیلیجنس نے ایک نیریٹو 15-20 برس سے شیپ کیا ہوا تھا. انہوں نے سوچا کہ ہم یہ چینج کر لیں گے، میں اتنا طاقتور ہوں ایز این آرمی چیف کہ ہم یہ نیا سودا اور یہ نیا بیانیہ جو ہے، یہ پوری نئی کہانی جو ہے لوگوں کو بیچ دیں گے. وہ اس سودے کو بیچ نہ سکے. اگر وہ یہ کہہ کے مارشل لگا دیتے، گورنمنٹ نہیں چل رہی، اکنامک حالات بہت برے ہیں، خارجہ تعلقات خراب ہو چکے ہیں، ہم نے اس لیے انٹروین کیا کہ ہم چین سے تعلقات بہتر کرنا چاہتے ہیں، ہم ویسٹ سے تعلقات بہتر کرنا چاہتے ہیں، ہم بیلنسنگ ایکٹ کرنا چاہتے ہیں، ہم اکانومی کو ٹھیک کرنا چاہتے ہیں، فلاں فلاں فلاں، تو شاید سودا پھر بھی بک جاتا. لیکن شریف زرداری کو بیچنے والا سودا آرمی کی، آرم فورسز آف پاکستان کی کیپیسٹی سے باہر تھا. اسی لیے آپ وہ خوفناک قسم کا کرائسس اس وقت دیکھ رہے ہیں جس کا کوئی حل نہیں ہے، اور اس کے درمیان میں جو انہوں نے حرکت کی یہ کچھ نہیں چل سکتا. مطلب یہ جو سوچ رہے ہیں کہ ہم اس کے ذریعے ایک نکال لیں گے اور ایک کنٹرول حاصل کر لیں گے، یہ چند ہفتوں سے زیادہ چلنے والی چیز نہیں ہے. ٹو ایوری ایکشن دیر از این ایکول اینڈ اپوزٹ ریئیکشن. اب میں آ جاؤں لاہور کے جلسے کے حوالے سے. جیسے کہ میں نے کہا کہ مریم نواز ظاہر ہے کہ خوف زدہ ہیں، وہ نہیں چاہتی کہ کہیں بہت زیادہ پبلک ایکسپریشن ہو. مجھے افسوس یہ ہے کہ مینار پاکستان پہ لاہور کا جو سمبل ہے، لاہور کا جو پولیٹیکل سمبل ہے اور جو پاکستان کا پولیٹیکل سمبل ہے، وہ مینار پاکستان ہے. اور آپ ایک سب سے بڑی سیاسی جماعت کو کبھی کہتے ہیں جلو پاک چلے جاؤ، کبھی آپ ان کو کہتے ہیں کھنہ چلے جاؤ، کبھی کہتے ہیں مویشی منڈی کے اندر چلے جاؤ. یہ ٹھیک ہے، مریم نواز کی اپنی مجبوریاں یا اس کے خوف ہیں، لیکن آپ پاکستان کی فیڈریشن کو ویک کر رہے ہیں. میں اگلے ویلاگ میں ایکسپلین کروں گا کہ لاہور کے لوگ، فار آل دا پیپل جو خیبر پختونخوا سے آئے، وہ ایک الگ معاملہ ہے، لیکن لاہور کے لوگوں کے اوپر بہت بڑی ذمہ داری ہے. کیوں ان کو نکل کے پاکستان کو بچانا ہے. اگر اس سٹیج کے اوپر لاہور کے لوگ نہ نکلے، جب خیبر پختونخوا سے چند ہزار لوگ آنے کی کوشش کریں گے تو پھر لاہور کے لوگ پاکستان کی فیٹ کو سیل کر دیں گے. یہ اگلا ویلاگ چند گھنٹوں میں اسی حوالے سے کروں گا.